वेलकम बैक नाज़रीन। अब हम बात करेंगे ख़वातीन के मार्च की और उसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि क्या वो मार्च होना चाहिए था या नहीं होना चाहिए था। जी तो कामरान साकी साहब हमें बताइएगा। देखिए, ख़वातीन मार्च की ज़रूरत उसी दिन ख़त्म हो गई थी जब नबी आखिर-उज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया पे तशरीफ़ लाए, उन्होंने नबूवत का ऐलान किया। आपको पता है कि इस्लाम के ज़हूर से पहले जो है वो इन्हीं ख़वातीन को ज़िंदा दरगोर कर दिया जाता था, दफ़ना दिया जाता था। जब इन्हें माँ को मालूम होता था या उसके ख़ावंद को मालूम होता था कि पेट के अंदर बच्ची है तो उसी वक्त ज़ाया कर दिया जाता था। ये हकूक़ तो दिए ही इस्लाम ने, और ये कैसे मुमकिन है कि पाकिस्तानी जैसी रियासत के अंदर इन हकूक़ से जो है वो महरूम किया जा अगर सके। हुकूक तो हमें दिए हैं इस्लाम में, मैं मानती हूँ इस बात को, बेशक हुकूक दिए हैं, लेकिन अगर हुकूक हमें मिले हैं तो हमें सड़कों पे निकलने की क्या ज़रूरत पेश आई है। देखिए, उस पे आप दीन से तो खुद दूर हैं ना, आपने अमल किया ही नहीं। आप जहेज़ के नाम पे आपने बच्चियों को, आपने बहनों को, आपने बेटियों को ट्रक भर भर के सामान तो दे दिए। जो शरीयत कहती है उसे जायदाद से हक दें, उसकी तरफ आप गए नहीं कि नहीं यार ये कमर्शियल प्लाजा है, इसमें से तो आधा हिस्सा बहन को या बेटी को देना पड़ जाएगा। तो फिर ऐसी यकीनन सूरत हाल जो है वो आपको देखने में मिलेगी। ये नहीं मैं कहता कि उसके ऊपर 100% अमल दरामद हो रहा है, क्योंकि ये कोई इस्लामी माशरा नहीं है, यहाँ पे फिर भी गुंजाइश रहती है। लेकिन जो मनाज़र हम जो पोस्टर हम 8 मार्च में देखते हैं वो किसी भी सूरत उस तरह से काबिल कबूल नज़र नहीं और आते। अगर हम बात करें वो जो स्लोगन चला था, मेरा जिस्म मेरी मर्जी, तो उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? क्या ये स्लोगन ठीक था या गलत है? देखिए, ये भी बड़ा एक लंबी बहस इसके ऊपर हो सकती है। अगर आप बात करें मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, तो अगर बज़ाहिर जो आम कॉन्सेप्ट सामने आता है उसमें तो यकीनन ये काबिल एतराज़ है। जी। लेकिन दूसरी जानिब आप देखें तो रिप्रोडक्टिव हेल्थ के जो ख़वातीन के इश्यूज़ हैं, जो कम उम्री के अंदर शादी के जो ख़वातीन के इश्यूज़ हैं, ऐसे ही और जो घरेलू डोमेस्टिक वर्क ख़वातीन करती हैं और वो अनकाउंटेड चला जाता है, उसकी उनके कोई ना मुआवज़ा मिलता है ना सिला मिलता है, बल्कि ताने ही मिलते हैं, चाहे वो बहू हो, बेटी हो या माँ की सूरत के अंदर हो। तो वहाँ किसी हद तक जो है वो समझ आती है इस नारे की। लेकिन क्योंकि आम नज़र के अंदर ये नारा सिर्फ़ कोई ख़ास मख़सूस कामों के लिए और चीज़ों के लिए नज़र आता है या ख़ास जज़्ब के लिए नज़र आता है, तो फिर ये बुरा लगता है या इसे अच्छा नहीं समझा जा रहा, हमारी सोसाइटी में एक्सेप्टेड नहीं है। तो एक तरफ जो ख़वातीन हैं वो ये बात करती हैं कि हमारे हुकूक दिए जाएं हमें, और अपने हुकूक के लिए वो रैलियां निकालती हैं, सड़कों पे निकलती हैं, और दूसरी जानिब उन्हीं रैलियों में ट्रांसजेंडर के हुकूक को सरेआम पामाल किया जा रहा है। तो इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? देखिए, जब हम हकूक़ की बात करते हैं तो साथ ही ज़िम्मेदारी की बात भी करनी चाहिए। जब हम रियासत या किसी को कहते हैं कि वो हमें हकूक़ दे, तो वहीं हमारी ज़िम्मेदारियाँ भी होती हैं। आपने बिल्कुल ठीक कहा, जो मनाज़र अब आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं हम, और हमने 8 मार्च के दौरान मुख्तलिफ़ जगहों के ऊपर भी देखे, ये बड़े काबिल अफ़सोस हैं। हम अपने हकूक़ के लिए तो, मुतालबात के लिए तो लड़ते हैं, मार्च करते हैं, बड़े बड़े पोस्टर और बैनर्स उठाते हैं, लेकिन अपनी तस्कीन के लिए, अपना पैगाम आगे तक पहुंचाने के लिए, वहाँ पे इंटरटेनमेंट के लिए, लोगों को इकट्ठा करने के लिए, ट्रांसजेंडर्स को यूँ नचवाना, वहाँ पे उन्हें लेके आना सॉरी, यकीनन काबिल मज़म्मत है, और उसे इसकी कोई भी माशरा जो है वो इजाज़त नहीं देता। वो भी इंसान है, उन्हें भी इज़्ज़त के साथ रहने का हक़ है। वो कोई तस्कीन का ज़रिया नहीं है, बल्कि आपके लेकिन अगर माशरे की देखा तरह है। जाए, माज़रत के साथ मैं आपसे बात करना चाहूँगी यहाँ पे, अगर देखा जाए तो औरतों को अपने हुकूक हासिल करने के लिए इस तरह सड़कों पे निकलने की ज़रूरत तो नहीं है। अगर वो चार दीवारी में भी रहें तो उनको उनके हुकूक मिल सकते हैं। कानून है हमारे पास, सब कुछ है, मौजूद है हमारे पास सब कुछ। पाकिस्तान में इतने ज़्यादा लॉज बने हुए हैं, उनके मुताबिक हम अपने हुकूक अपने भाइयों से, अपने बाप से, अपने शौहर से सब कुछ ले सकते हैं। तो इस तरह सड़कों पर निकल के और हुल्लड़बाजी करके हमें हमारे हुकूक मिल जाएंगे क्या? देखिए, दोनों तरफ के पहलू हैं। एक तो ये चारदीवारी की जिस बात की, देखिए तहफ़्फ़ुज़ भी एक बहुत बड़ा हक़ है, और वो ख़वातीन को उसी वक्त मिलता है जब वो अपने बाप के, भाई के या अपने ख़ावंद के घर के अंदर मौजूद होती हैं। गो के माशरे के अंदर भी आज़ादी से रहना उनका हक़ है, और वो उन्हें, चाहे वो कोई वर्क प्लेस है, वहाँ पे सेफ़ इन्वायरमेंट देना भी रियासत की ज़िम्मेदारी है, उन इदारों की ज़िम्मेदारी है। हकूक़ कभी भी ये ना समझिएगा कि आप घर बैठे हैं, चाहे वो ख़ातून हो या मर्द हो या ट्रांसजेंडर हो, उसे उसका हक़ दे दिया जाता है, बल्कि उसे आवाज़ यकीनन बुलंद करनी पड़ती है। वरना दूसरा वही रास्ता जो मैंने आपको बता दिया, जो 1400 साल पहले हमें मिल चुका था, कि आइए उसके ऊपर अमल करते हैं, तो सोसाइटी जब इस्लामिक नज़रियात के मुताबिक हो जाएगी,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق ہو جائے گی تو ہمیں پھر حقوق مانگنے نہیں پڑیں گے، بلکہ ریاست اور جو ہے وہ خود ذمہ دار بن جائے گی اور آپ تک یہ دھکے سے پہنچ جائیں گی۔ لیکن ہمیں اس جگہ پہ میں یہ بات کرنا چاہوں گی کہ جو ہم اپنی بیٹیوں کو جہیز دیتے ہیں، جہیز کی صورت میں ایک لعنت دیتے ہیں، اگر ہم اس چیز کو دینا بند کر دیں تو کیا اثرات ہوں گے آپ کے خیال سے؟ دیکھیے میرے نزدیک ہم اپنی بہن کا، بیٹی کا اسی دن گھر کا کھانا خراب کر دیتے ہیں، اس کی طلاق کی بنیاد رکھ دیتے ہیں جس دن ہم اسے جہیز دے دیتے ہیں۔ ہم اسے کنگا، شیشہ، برتن، ہر چیز دے دیتے ہیں، بیڈ اور چیزیں، جس سے وہ پہلے ہی دن جا کے اپنے خامند کو کہتی ہے کہ اب میں تمہارے جو ہے وہ ماں کے ساتھ نہیں رہ سکتی، باپ بوڑھے کے ساتھ نہیں رہ سکتی، ان کے ساتھ میرا گزارا ممکن نہیں ہے، مجھے الگ کر دو۔ کیونکہ ایک ٹرکوں بڑا سامان اس کے پاس ہوتا ہے اور اسے لگتا ہے کہ میں ساری عمر اسی سامان کے سہارے جو ہے وہ گزار لوں گی۔ حالانکہ گھر بسانے کے لیے، گھر کو چلانے کے لیے، خاندانی نظام کو چلانے کے لیے وہاں بزرگوں کا بھی ہونا ضروری ہے، بچوں کا بھی ہونا ضروری ہے، بڑوں کا ہونا بھی ضروری ہے، گھر کے باقی افراد بھی آپ کا بازو تو بنتے آپ ہیں۔ یہاں پہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہیں نہ کہیں خواتین بھی غلط ہیں، غلطیاں کرتی ہیں جن کو وہ بھگتنا پڑتا ہے انہیں؟ ہر شخص خطا کا پتلا ہے، اور ہم کہیں یہ نہیں میں کہنا چاہ رہا کہ خواتین ہی صرف غلط ہیں، ہماری اپنی کمزوریاں اور کوتاہیاں بھی ہیں۔ بیٹی کبھی بھی جہیز نہیں مانگتی۔ ہم خود لوگوں کو، معاشرے کو دکھانے کے لیے کہ چودھری نے کڑی دی شادی کی تھی تے 8 ٹرک تے صرف برتناں دے گئے تے 4 ٹرکاں تے صرف بیڈ گئے سی، تو وہ پھر ہم جب معاشرے اور سوسائٹی کو دکھانا چاہتے ہیں تو ہم ایک دوسرے سے بڑھنے کی، سبقت لے جانے کی کوشش کرتے ہیں، تو یقیناً ایسے معاملات ہوتے ہیں۔ پھر جب پتہ چلتا ہے کہ چودھری دی جو ہے وہ گھر آ کے بہ گئی ہے، تو تب ہمیں نظر نہیں آتا کہ وہ کتنا بڑا تماچا ہے، اور وہی چودھری پھر اپنی بیٹیوں کو، اپنی بہنوں کو کچہری لے کے گیا ہوتا ہے کہ نہیں جی بہن نے تے حق لینا نہیں تھی، نے تے حق لینا نہیں، پوائدہ بیان لے لو، اور میں نے اسے جہیز دے دیا تھا، بس اسی میں ایڈجسٹ کر رہی ہے۔ اچھا، تو آپ یہاں پہ یہ بات کرنا چاہ رہے ہیں کہ ہم خود جہیز دے کے خود اپنی بیٹیوں کے لیے کانٹوں بڑا راستہ چنتے ہیں؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے، میں نے جیسے پہلے کہا کہ جب آپ بنیاد ہی غلط رکھ دیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر ایک اس کی بڑی وجہ یا اس کا بڑا نقصان جو میری نظر میں یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ تو دے لیں گے، آپ کے پاس تو پیسے ہیں، اس چودھری وڈیرے نے تو کوئی 1 کنال 1 مرلہ بیچ دے گا تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، اس کسان، اس مزدور کی بیٹی کا کیا بنے گا جو بڑی عمر کو جو ہے وہ صرف اس لیے پہنچ گئی کہ اس کے پاس جہیز کے لیے، اس کے پاس برتن خریدنے کے لیے، نئے کپڑوں کے لیے پیسے نہیں تھے، وہ کچھ کر نہیں سکتی تھی، تو اس کا کیا قصور ہے؟ وہ اپنی بڑی عمر کو جو ہے وہ کیوں پہنچ رہی ہے؟ کہیں نہ کہیں ہم سب سوسائٹی کو، ہم سب کا اپنا اپنا رول ہے اس کے اندر، اور اسے یقیناً ہمیں نبھانا ہوگا تاکہ ایسے مسائل جو ہیں وہ اسے اوور کم کیا جا سکے۔ بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہمارے معاشرے نے خود ہی ایک ٹرینڈ سیٹ کیا ہے۔ ہم اپنی گفتگو کو مزید آگے بڑھاتے ہیں اور بات کرتے ہیں، کیا آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ دین سے دوری کی طرف ہم لوگ بڑھ رہے ہیں؟ کیونکہ اگر ہندوستان کی طرف دیکھا جائے، ہندوؤں میں یہ رواج عام ہے، جہیز دیا جاتا ہے، بیٹی کو جائیداد میں سے حصہ نہیں دیا جاتا، تو اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ بتائیے گا۔ دیکھیے یقیناً یہ جتنی بھی مسائل ہیں، خاص طور پہ معاشرتی یا معاشی مسائل جو ہیں ہمارے، یہ دین سے دوری ہی کا تو نتیجہ ہے، ورنہ تو یہ بڑا ایک منظم نظام جو ہے، وہ ایک کامل نظام جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آئے، اور اس کے اوپر عمل کر کے ایسی بے شمار لعنتوں سے جان چھڑائی جا سکتی ہے، ایسے بے شمار مسائل پہ قابو پایا جا سکتا ہے۔ ہم کیونکہ ایک عرصہ ہندوؤں کے ساتھ رہے، دوسرے مذاہب کے ساتھ رہے، تو یقیناً اس کا اثر ہمارے اوپر حاوی ہے، لیکن یہ بھی یاد رکھیے کہ پاکستان کے اندر جہیز کے حوالے سے کوئی قانون میری نظر سے نہیں گزرا، لیکن انڈیا کے اندر یہ قانون موجود ہے کہ اگر آپ جہیز دیتے ہیں تو آپ قابل گرفت ہیں، آپ کو پکڑا جا سکتا ہے۔ گو کہ اس کے اوپر بھی پاکستان کی طرح حالات ہیں کہ عمل نہیں ہوتا، لیکن پھر میں وہی کہوں گا کہ بدقسمتی سے ہم، جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ جہیز تو دے دیتے ہیں ٹرک بھر کے، لیکن وراثت کے اندر جو اسلام کہتا ہے اسے عمل نہیں کرتے۔ پتہ نہیں اس کی ویلیو جو ہے وہ زیادہ ہوتی ہے، اور ہمارے نزدیک رشتوں سے زیادہ، کسی کے گھر کے سکون سے زیادہ پیسوں کی اہمیت ہے۔ چلیں جی، پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے، ہم آپ سے جلدی جلدی ایک سوال کرتے ہیں، اپنا آخری سوال۔ تو آپ ہمیں یہ بتائیں کہ ہم اس جہیز کی لعنت کو کس طرح تو ہم اس جہیز کی لعنت سے کس طرح چھٹکارا پا سکتے ہیں؟ بتائیے گا پلیز۔ جب آپ اپنی جگہ کے اوپر کام کریں گی، سوسائٹی کو اویئر کریں گی، موبلائز کریں گی، ہم اپنی جگہ پہ کریں گے، تو یقیناً اس سے چھٹکارا جو ہے وہ ممکن ہے۔ جب ہم سب اس معاشرے کو بہتر بنانے کے لیے، اس جہیز کی لعنت سے چھٹکارے کے لیے عہد بھی کر لیں گے کہ اب کوئی بھی بچی جو ہے وہ جہیز کے ساتھ نہیں جائے گی، کوئی بھی بچی جو ہے وہ اس وجہ سے
اپنی بلائی عمر کو شادی کے بغیر نہیں پہنچے گی کہ اس کے پاس جہیز کے لیے پیسے نہیں تھے، تو یقیناً اس لعنت سے چھٹکارا ممکن ہے۔ یقیناً ہم سب کو اپنا اپنا کردار اپنی اپنی جگہ پہ ادا کرنا ہوگا، تبھی یہ سب چیزوں سے چھٹکارا پایا جا سکتا ہے۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے، انشاءاللہ ملاقات ہوگی ایک نئے دن ایک نئے پروگرام کے ساتھ۔ مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔